अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सब अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सब को सदा सलामत रखे। आज हमने जिस मौजू पे गुफ्तगू करनी है वो ये है कि डॉक्टर तहरुल कादरी साहब का भी आप क्लिप सुने और पीर अजमल रज़ा कादरी साहब का भी आप क्लिप सुने। सुनने के बाद, दोनों के क्लिप्स सुनने के बाद आपने कमेंट्स में ये बताना है कि किसके दलाइल कवी और मजबूत हैं इस मसले के ऊपर। क्या या कब्र में एक सवाल होना है या 3 सवाल होने हैं, बस इसके ऊपर गुफ्तगू होनी है दोनों उलमा इकराम की। तो दलाइल जिसके कवी हों, मजबूत हों, जिसको आप फॉलो करते हों, उनके नेम और उसके बारे में अपनी जो वजाहत हो, अपनी राय हो, कमेंट्स में लाजमी दीजिएगा। चलते हैं, सबसे पहले वीडियो सुनते हैं। आप सब ने सुन रखा है ना कि कब्र में 3 सवाल होंगे। बोलिए, सुन रखा है ना। आज आपको एक नई बात बताते हैं। उलमाए कराम को मालूम है, आपको बता रहे हैं। कब्र में 3 सवाल होंगे। ये हदीस बड़ी तवज्जो से सुने। ये अहले इल्म के लिए और अहले जो तालिबान इल्म हदीस हैं उनके लिए। हज़रत बरा बिन आज़िब, मैं 3-4 हदीसें बयान करूँगा। हज़रत बरा बिन आज़िब रावी हैं और याद रख लें कि कब्र में 3 सवाल होंगे। क्या? मर रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है। दूसरा सवाल मा दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है। तीसरा सवाल मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल मुहम्मद, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का चेहरा पाक देखेंगे कि इनके बारे में अक़ीदा क्या था। 3 बताए जाते हैं ना। मैं आपको वसूक के साथ कह रहा हूँ, तयक्कुन के साथ कह रहा हूँ और ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। ये 3 सवाल न बुखारी में है न मुस्लिम में है। ये 3 सवाल न सही बुखारी में हैं। सबसे बड़ी कुतुब हदीस की कौन सी हैं? बुखारी और मुस्लिम, दोनों में नहीं हैं। ये हैं हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। ये अबू दाऊद में है और दीगर कुतुब में हैं जो सही बुखारी मुस्लिम के बाद निचले दर्जे की किताबें उनके बाद। तो सुनन अबी दाऊद में है, मुस्नद अहमद बिन हम्बल में है। उसमें फरमाया कि जब आप मैयत को दफना देते हैं और उसके बाद फिर फरिश्ते आते हैं, मैं मुख्तसर कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा चीज़ें बयान हो सकें। वो आके पूछते हैं या हाज़ा मर रब्बुक, ए बोल तुम्हारा रब कौन है। मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है। व मा नबीयुक, और तुम्हारा नबी कौन है। फिर आगे जो मुसलमान मोमिन है वो जवाब देता है। ये हदीस बरा बिन आज़िब रावी हैं और दीगर कुतुब से है, मगर मैं आपको बता रहा हूँ न बुखारी में न मुस्लिम में, उनसे निचले दर्जे की कुतुब हदीस सिहा में और दीगर कुतुब में है। समझ गए बात? इसका हवाला दे दिया मैंने आपको। अब आप आ जाइए, बुखारी और मुस्लिम क्या कहती है। सही बुखारी और सही मुस्लिम वो बताती है कि कब्र में एक ही सवाल होगा। मैं 3 सवाल मानता हूँ। मेरे बारे में कोई नया अकीदा ना समझ लें अपना। मैं 3 मानता हूँ, मगर मैं बता रहा हूँ कि ये 3 सवाल न सही बुखारी में है न मुस्लिम में है, सहीहैन से निचले दर्जे की किताबों में है, सुनन अबी दाऊद और दीगर कुतुब में। इमाम बुखारी ने 3 सवालों की रिवायत नहीं बयान की। इमाम मुस्लिम ने 3 सवालों की हदीस को रिवायत नहीं किया। वो क्या कहते हैं, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम से बड़ा इमाम तो हदीस में कोई नहीं। बोलिए। वो कहते हैं एक ही सवाल होगा। अब टकराव आ गया बुखारी और मुस्लिम की सहीहैन की रिवायत में और निचले दर्जे की कुतुब सिहा की रिवायत में टकराव आ गया। मगर टकराव नहीं, फिर तत्बीक करेंगे, जोड़ेंगे माना को। बुखारी और मुस्लिम कहते हैं कि 3 सवाल का जिक्र कोई नहीं उनकी रिवायत में, एक ही सवाल होगा। अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते, इन्नल अब्द इज़ा वुदिअ फ़ी क़ब्रिहि व तवल्ला अन्हु असाबुहु इन्नहु लयस्मउ क़रअन आलिहिम अताहु मलकान युक़िदानहु फ़यक़ूलान मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल लिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही बुखारी। ये सही बुखारी किताबुल जनाइज़ को उठा के देख लें, हदीस नंबर 1308 जाके मुताला कीजिए। फिर किताबुल जनाइज़ में हदीस नंबर 1673। सही मुस्लिम किताबुल जन्ना व सिफ़त नईमिहा, फिर अबू दाऊद में भी है, नसाई में भी, अहमद बिन हम्बल, सारी कुतुब सिहा में यह हदीस
اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ. اگر متفق علیہ حدیث کچھ اور بتائے اور نچلے درجے کی کتب حدیث اس سے مختلف مضمون بتائے اور تطبیق نہ ہو سکے تو کس کو اختیار کیا جائے گا؟ متفق علیہ کو. درست قاعدہ ہے نا. یہاں تطبیق ہے، آگے چلتے ہیں. مگر امام بخاری نے روایت کیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا بندے کو جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے دفنانے والے جب چلے جاتے ہیں، اِنَّهُ لَيَسْمَعُ قَرْعَ نِعَالِهِمْ، عام میت بھی واپس جانے والوں کی جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. یہ متفق علیہ حدیث کے الفاظ ہیں. اِنَّهُ لَيَسْمَعُ قَرْعَ نِعَالِهِمْ، پلٹنے والوں کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. ہم جھگڑے کرتے پھرتے ہیں، خدا کا خوف ہونا چاہیے. عام میت پلٹ کے جانے والوں کی جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. آپ کہتے ہیں اولیاء قبروں میں آپ کا سلام نہیں سنتے. ہم کس چکر میں، ہم نے عقیدے کہاں سے لیے ہیں؟ ہم نے کیا ڈھونگ رچا رکھا ہے؟ آقا فرماتے ہیں عام میت سنتا ہے قبر میں لیٹا ہوا جوتوں کی آہٹ. اگر ہم سمجھیں کہ اولیاء اور صلحاء جو عام میت سے اونچے درجے وہ قبر پہ آنے والوں کو نہیں سنتے، یہ عقیدہ کہاں سے آ گیا؟ جب لوگ مر جاتے ہیں تو فرشتے آ کے اٹھا دیتے ہیں اور بٹھا کر ایک ہی سوال کرتے ہیں، ما کنت تقول فی ھذا الرجل لمحمد. جب پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے تو سوال کا جواب لیک آؤٹ نہیں کرتے، مشکل میں ڈالا. بتاؤ اگر جانتے ہو تو رب کون ہے. پوچھا جاتا ہے تمہارا دین کیا ہے تو جواب کا اشارہ نہیں دیتے. اللہ نے اپنے سوال میں اور اپنے دین کے سوال میں مشکل رکھی ہے، اشارہ نہیں دیا. جب محبوب کا پوچھا ہے تو تھوڑا سا اشارہ بھی دے دیا ہے کہ میرے محبوب کے امتی گھبرا نہ جائیں. میرے محبوب کے امتی یا رسول اللہ کہنے والے کہیں مشکل میں نہ آ جائیں. برے میرے سوال کا جواب نہ آئے دیکھ لیں گے، میرے دین کا سوال اس کا جواب نہ آئے دیکھ لیں گے، میرے مصطفیٰ کے سوال میں کوئی فیل نہ ہو. آسانی کی. فرمایا اس ہستی کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا؟ ساتھ ہی فرشتے بولتے ہیں لے محمد، ان کا نام محمد ہے. ہائے ہائے. پرچہ بھی دے دیا، کویسچن پیپر بھی دے دیا، جواب لیک آؤٹ بھی کر دیا. آسانی پیدا کر دی. اس ہستی کا نام محمد ہے. ایک ہی سوال بخاری اور مسلم متفق علیہ. تو میں نے آپ کو سارے حوالے دے دیے، آپ پوری بخاری اور مسلم اٹھا لیجئے. کہیں بخاری اور مسلم میں اللہ کی عزت کی قسم میں نے کئی بار، مگر حرم مدینہ میں اور حرم مکہ میں اول لفظ سے آخر لفظ تک بخاری اور مسلم کے ختم کیے. ایک ایک لفظ ختم کیا، اپنے بیٹے کو پڑھایا حرم میں. اور کئی بار زندگی میں کوئی شخص بخاری مسلم میں مجھے 3 سوال دکھا دے، میں اپنا عقیدہ بدل لوں گا. جی قبر میں چلے گئے، کتنے سوال ہوتے ہیں قبر میں؟ بولے کتنے سوال ہوں گے؟ اللہ آپ کو خوش رکھے. 3 سوال ہوں گے. پہلا کیا ہے؟ تیرا رب کون ہے؟ میں مثال دینے لگا ہوں. کسی نے انکار کر دیا، کہنے لگا ہا ہیتا لا ادری، میں نہیں جانتا. تو اللہ کو نہیں مانتا تو چاہیے نا رب جہنم میں ڈال دے، پر اللہ نے دوزخ میں نہیں ڈالا. ابھی دوسرا سوال پوچھو، ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ ہا ہیتا لا ادری. کافر ہے، منافق ہے، فاسق ہے، کہتا ہائے افسوس میں نہیں جانتا. چاہیے تھا نا دین نہیں جانتا دوزخ میں ڈالا جائے. لیکن اللہ ابھی دوزخ میں، ابھی جہنم کا گڑھا نہیں بنی. فرمایا تیسرا سوال پوچھو. حضور کا چہرہ دکھایا، ما کنتا تقول فی حق ھذا الرجل، ان کے بارے میں کیا کہتا تھا؟ اس نے کہا میں نہیں جانتا. اللہ نے فرمایا تو میرے نبی کو نہیں جانتا، پکڑو اس کو جہنم میں داخل کر دو. نہ اپنی ذات کے انکار پر دوزخ میں بھیجا، نہ دین کے انکار پر. کہا میرے مصطفیٰ کو نہیں مانتا، ڈالو اس کو جہنم کے اندر. تمام کتب احادیث، تمام بخاری سے لے کر طبرانی تک، تمام کتب احادیث میں اسی رنگ میں روایت ملے گی. قبر میں بندہ گیا، مومن ہے، مسلمان ہے، نمازی ہے، 10 حج کیے، 15 عمرے کیے، زکاتیں، صدقات، خیرات، عبادات، نفل، نماز، داڑھی، حج، عمرہ، بڑا کچھ. ہاں بھائی من ربو کا، اس نے کہا ربی اللہ، اللہ میرا. اس کو جنت کوئی نہیں ملی.
ابھی جنت کی کھڑکی۔ دوسرا سوال پوچھو، ماں دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ دینی الاسلام، میں اسلام کو مانتا ہوں، جنت مل گئی۔ پورے کے پورے دین کو مان رہا ہے، نماز کو مان رہا ہے، حج کو مان رہا ہے، زکوٰۃ کو مان رہا ہے، عبادات کو مان رہا ہے، ہر چیز کو مان رہا ہے، لیکن جنت ملی۔ فرمایا تیسرا سوال پوچھو، حضور کا جلوہ والضحیٰ دکھایا۔ کچھ لوگ غلط ترجمہ کرتے ہیں، یہاں بھی کہتے ہیں پوچھا جائے گا یہ کون ہے، یہ لفظ نہیں ہے، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل۔ اللہ فرمائے گا یہ بتا دنیا میں میرے نبی کو کیا کہا کرتا تھا، ان کے بارے میں تو دنیا میں کیا کہا کرتا تھا۔ تو جو کہا کرتا تھا وہ کہہ کہ اسی وقت پکار اٹھے گا کہ میں کہا کرتا تھا یا نبی پکارا کر، میں یہ کہا کرتا تھا یا نبی، میں یہ کہا کرتا تھا کہ دشمن احمد پہ شدت کیجئے، ملحدوں سے کیا مربت کیجئے، اور شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب، اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے، اور مثل فارس زلزلے ہوں نجد میں ذکر آیات ولادت کیجئے، اور غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے، یا رسول اللہ کی کثرت۔ میں یہ کہا کرتا تھا۔ اچھا اس نے اللہ کو مانا، دین کو مانا، جنت نہیں ملی۔ جب کہنے لگا نا ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضور کو پہچانا، حضور کو، نبی پاک کو پہچانا، تو فرمایا نہیں میرے یار کو جانتا ہے، اب کھول دو جنت کا دروازہ۔ دوستو آپ نے دونوں علماء کرام کی جو ہے آپ نے ان کے کلپس، ان کے بیانات سن لی ہیں۔ اب حدیث پاک کا یہ بھی مفہوم ہے کہ نبی پاک علیہ السلام فرمایا قبر میں 3 سوال ہوں گے، من ربو کا، ما دینو کا، من نبیو کا، جبکہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی سوال ہوگا، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، کہ آقا کریم علیہ السلام کی شبیہ مبارک پیش کی جائے گی اور پوچھا جائے گا کہ ان ہستی کے بارے میں تو کیا کہتا تھا۔ یعنی وہ پہچان مصطفیٰ بھی بات کو ختم کر رہے ہیں۔ اگر سرکار کی پہچان ہو گئی تو باقی بھی مناظر، باقی سوالات کے جوابات آسان ہو جائیں گے۔ اگر یہاں انسان پھنس گیا تو آگے بھی مشکل ہے۔ تو اس کے بارے میں آپ رائے کیا دیں گے؟ تو اس کے بارے میں اپنی رائے کومنٹس کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔